Assalamu alaikum, beautiful viewers. ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک دیوانہ تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بار موقع دیا اور وہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوا۔ جالیوں تک پہنچ گیا، جب وہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں انٹر ہوا تو وہ چیئر کر رہا تھا، وِد جوائے، خوشی کے ساتھ، کیونکہ وہ زندگی میں ایک بہت انتظار کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہونے میں کامیاب ہوا تھا، اللہ نے اس کو موقع دیا تھا۔ وہ انتظار کرنے لگا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی، فزیکلی ملاقات۔ وہ سالہ سال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ملاقات کا، دیدار کا شوقین تھا، انتظار میں تھا، اب جب وہ اتنا قریب آیا تھا تو اس کی تڑپ اور شدت اختیار کر گئی تھی۔ انتظار کر رہا تھا، اب وہ چلا نہیں رہا تھا، خاموش ہو گیا تھا۔ کیونکہ یہ ایک انتظار تھا، یہ انتظار صرف وہ بندہ جانتا ہے جو دروازے تک تو پہنچ جائے لیکن دروازہ کھلنے کے لیے جب وہ بیتاب ہو اور دروازہ نہ کھلے۔ تو وہ چپ چاپ بیٹھ جاتا ہے انتظار کے لیے، اسے یہ بھی پتا ہے دروازہ ضرور کھلے گا لیکن کب۔ جو شخص یہ انتظار جانتا ہے وہ شخص اس دیوانے کی کیفیت کو سمجھ سکتا ہے کہ وہ اتنا قریب تھا لیکن چپ ہو گیا تھا انتظار میں۔ شدت کے انتظار میں،